अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदिल अमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु फ़ी किताबिहिल मजीद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे मुसलमान भाइयों, सूरह फातिहा के कई नाम हैं। इसको सूरह दुआ भी कहते हैं। इसका एक और नाम है उम्मुल कुरान और इसको फातिहातुल किताब भी कहते हैं। अरबी का ये कायदा है कि जब किसी चीज़ के एक से ज़्यादा नाम हो तो ये उस चीज़ की इज़्ज़त, मंज़लत, शर्फ और अज़मत की दलील होती है। और सूरह फातिहा को सूरह फातिहा इसलिए कहा जाता है क्योंकि कुरान का आगाज़ इससे होता है। जब हम कुरान खोलते हैं तो सूरह फातिहा को देखते हैं। इसको इसलिए सूरह फातिहातुल किताब भी कहते हैं। सूरह फातिहा नुज़ूल के एतबार से 5वीं सूरह है, जबकि तरतीब के लिहाज से इसको पहला नंबर दिया गया है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी, ये पहली वही है जो नाजिल हुई। दूसरी वही सूरह मुद्दस्सिर का कुछ हिस्सा नाजिल हुआ। तीसरी वही सूरह मुज़म्मिल का कुछ हिस्सा नाजिल हुआ। चौथी वही नून वल कलम, इस सूरह का कुछ हिस्सा नाजिल हुआ। और 5वीं जो सूरह है वो है सूरह फातिहा, ये नाजिल हुई। यानी नुज़ूल के एतबार से ये 5वीं सूरह है, जबकि तरतीब के लिहाज से इसको पहला नंबर दिया गया है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कुरान में तरमीम करने की, इसमें तब्दीली करने की इजाज़त नहीं थी। यहाँ पर सुन्नत से इनकार करने वालों पर रद्द है। वो ये समझते हैं कि कुरान के अलावा और कोई वही नाजिल नहीं हुई। हम ये कहते हैं कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और उनको ये बताते थे कि कौन सी सूरह किस पोजीशन पर रखनी है, किस तरतीब से रखनी है। यहाँ पर देखें, सूरह फातिहा नुज़ूल के एतबार से 5वीं सूरह है, जबकि इसको तरतीब के लिहाज से पहला नंबर दिया गया है। तो ये भी वही की रोशनी में हुआ, वही की गाइडेंस में हुआ, ये भी वही है। लिहाजा कुरान कि वही होने को तो आप मानते हैं, लेकिन इसको आप नहीं मानते हैं, ये गुमराही है। ये एक मुसल्लिमा हकीकत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील अमीन आते थे, वही लेकर आते थे, साथ में ये भी बताते थे कि कौन सी सूरह किस पोजीशन पर रखनी है, किस तरतीब से रखनी है। तो लिहाजा कुरान का ये तरतीब होना, ये भी वही की रोशनी में हुआ, वही की गाइडेंस में हुआ। सूरह फातिहा के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं। सूरह फातिहा के बिस्मिल्लाह से लेकर वलद्दौलीन तक ये 7 आयतें हैं और कुरान करीम की 7 मंजिलें हैं। यानी सूरह फातिहा कुरान करीम की एक एक मंजिल की तशरीह करती है, इसलिए इसको उम्मुल कुरान भी कहते हैं। यानी इख्तिसार के साथ पूरा कुरान मजीद सूरह फातिहा में बंद है। बाकी सूरह अल बकरा से लेकर वन्नास तक ये सूरह फातिहा की तशरीह ही है। इसलिए हमारे लिए ये लाजिम किया गया है कि हम हर नमाज में सूरह फातिहा पढ़ें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि इस कुरान के तशरीह करने वाले भी थे, उन्होंने फरमाया कि ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, वो नमाज नहीं है जिसमें सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए। एक और मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सल्ला सलातन लम यक़रा फ़ीहा बिफ़ातिहतिल किताब फ़हिया हिदाजुन, जिसने नमाज पढ़ी और उस नमाज में सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो उसकी नमाज अधूरी है। सूरह फातिहा के मुतल्लिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ कहा वो हमारे लिए हुज्जत है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ड्यूटी ये भी थी कि वो कुरान करीम की वजाहत करें। इसकी एक और मिसाल मैं बयान करता जाऊँ। अल्लाह ताला बयान फरमाता है सूरह माइदा सूरह नंबर 5 और आयत नंबर 6 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा कुमतुम इलस्सलाति, ए ईमान वालो, जब आप नमाज के लिए उठते हैं तो क्या करें, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, तो अपने चेहरे को, अपने मुंह को धोएं, व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि, और अपने हाथ कोहनियों तक धोएं, वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सर का मसा करें, व अर्जुलकुम इलल काबैन, और टखनों समेत अपने पाँव को धोएं। अब इस आयत की वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं। वो हमें ये बताते हैं कि सबसे पहले आपने अपने हाथों को धोना है। हाथों को धोने के बाद मुंह में पानी डालना है। मुंह में पानी डालने के बाद नाक में पानी डालना है। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये बताया कि चूंकि ये नाक और मुंह ये चेहरे ही में शामिल है, लिहाजा इसको भी धोया जाए, इसको भी साफ किया जाए। तो फ़ग़सिलू वुजूहकुम की तशरीह और उसकी वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताते हैं। ये हमारे लिए हुज्जत है। इसके बाद
वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सर का मसा करें। तो कैसे करें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये बताते हैं कि चूंकि ये कान सर ही में दाखिल है, इसकी भी मसा करें, ये भी इसमें शामिल है, ये कान भी सर में शामिल है। ये तशरीह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीह है, ये वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजाहत है, ये भी हमारे लिए हुज्जत है, इसको मानना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। सूरह फातिहा के आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम देखते हैं, और मुहक्किक उलमा ये कहते हैं कि हर काम के आगाज़ में हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेनी चाहिए। इसमें हिकमत और फ़लसफ़ा ये है कि तौहीद का अकीदा हमारे दिलों में रासिख हो जाए कि मैंने हर काम, कि मैंने हर कदम अपने मालिक जिसने मुझे पैदा किया है उसके नाम से मैं आगाज़ कर रहा हूँ। लिहाजा हर काम से पहले हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेनी चाहिए। इसके बाद अल्लाह ताला बयान फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर आम तौर पर यह तर्जुमा किया जाता है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है। इसमें कोई शक नहीं है, दुनिया के जितने भी मज़ाहिब है, हत्ता के मुशरिकीन मक्का, वो भी अल्लाह ताला के खूबियों के कायल थे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कौन सी खूबियाँ, कौन सी तारीफ़ें? इस अलहम्द को अगर हम देखें तो इस अलहम्द में सारा कमाल इस अलिफ लाम में है। इसमें मानी का पूरा ख़जाना पोशीदा है। अलिफ लाम अहद का कहलाता है। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह होगा कि ए मुशरिको, ए दूसरों को शरीक करने वालों, तुम ये जो तारीफ़ें और खूबियाँ अपने बुज़ुर्गों में, वलियों में, पीरों में, कब्रों में, मलंगों में मानते हैं कि ये दिल का हाल जानते हैं, ये नफ़ा दे सकते हैं, ये नुकसान दे सकते हैं, ये औलाद देने पर कादिर हैं, ये तमाम तारीफ़ें उलूहियती और रुबूबियती जो आप दूसरे अशख़ास में मानते हैं, जो आप दूसरी बेजान चीज़ों में मानते हैं, ये तमाम की तमाम तारीफ़ें और खूबियाँ एक अल्लाह के लिए ख़ास करें। लिल्लाह, एक अल्लाह के लिए ख़ास करें जिसने आपको पैदा किया है। आपने अपने घर के ऊपर हांडी रखी है, आप ये समझते हैं कि ये माफ़ोकुल अस्बाब नुकसान से बचाती है, ये तारीफ़ एक अल्लाह की है, ये इस तारीफ़ को एक अल्लाह के लिए ख़ास करें। आपने तावीज़ पहना है और आप ये समझते हैं कि माफ़ोकुल अस्बाब ये जो है तावीज़ मुझे तकलीफ़ से बचाती है, ये सिफत, ये तारीफ़, ये खूबी, ये हम्द एक अल्लाह के लिए ख़ास करें। आप ये समझते हैं कि ये पत्थर मेरे लिए कुछ कर सकता है, ये कब्र वाला मेरे लिए कुछ कर सकता है, ये जो है काला झंडा मैंने अपने घर के ऊपर लगाया है, ये मेरे लिए कुछ कर सकता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसा नहीं है। ये तमाम तारीफ़ें जो आप इन बेजान चीज़ों में मानते हैं कि ये हमारे लिए नफ़ा दे सकती है और नुकसान भी दे सकती है, तो ये एक अल्लाह के लिए ख़ास करें। ये है तौहीद। इस अलहम्द में माने का पूरा खजाना पोशीदा है। अगर हम इसको जान जाए तो हम तौहीदी बन जाएंगे। यहाँ पर यह सवाल पैदा हो सकता है कि हम क्यों ये तमाम तारीफ़ें एक अल्लाह के लिए ख़ास करें, ये तमाम खूबियाँ एक अल्लाह के लिए ख़ास करें। अल्लाह ताला जवाब देता है रब्बिल आलमीन, कि वो तमाम जहानों का पालनहार है, वो तमाम जहानों का परवरदिगार है। उसने तुम्हारी पैदाइश से लेकर मौत तक खुराक का, ग़िज़ा का, दूध का बंदोबस्त किया, तो तुम्हें आंखें दी हैं, तुम्हें सोचने के लिए दिमाग दिया है, तुम्हें अकेला नहीं छोड़ा है, इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई है। मुहक्किक उलमा ये कहते हैं कि अलहम्द में तौहीद का फ़लसफ़ा पोशीदा है और रब्बिल आलमीन में रिसालत का फ़लसफ़ा पोशीदा है। जिस तरह तुम्हें आंखें दी हैं देखने के लिए, तुम्हें दिमाग दिया है, ये ज़मीन बनाई है, ये आसमान बनाया है, ये पहाड़ बनाए हैं, इसीलिए दीन के मामले में आपको अकेला नहीं छोड़ा है। रिसालत का फ़लसफ़ा इसमें इस तरह पोशीदा है कि अंबिया आए हैं, रसूल आए हैं तुम्हें समझाने के लिए, यानी रसूल की इत्तिबा भी आपके लिए बताई गई है। आपको ये बताया गया है कि ये मेरे रसूल हैं, मैंने आपको अकेला नहीं छोड़ा है, ये रसूल हैं, इनकी इत्तिबा करें, इनकी पैरवी करें, इनकी बात माने। ये भी रब्बिल आलमीन का फ़लसफ़ा है। अल्लाह ताला ने बंदोबस्त किया है, जिस तरह खुराक का, ग़िज़ा का, दूध का, हवा का, पानी का बंदोबस्त किया है, दीन में भी आपको अकेला नहीं छोड़ा है। अंबिया भेजे हैं, किताबें भेजी हैं। तो इस तनाजुर में रब्बिल आलमीन में ये फ़लसफ़ा भी पोशीदा है कि रिसालत का बंदोबस्त भी अल्लाह ताला ने किया है। अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमान है और वो अर्रहीम है। अर्रहमान में ये फ़लसफ़ा है कि उसकी मेहरबानी जो है वो आम है, हर किसी को वो देता है, हर किसी का वो मालिक है, हर किसी पर वो मेहरबान है। यानी अर्रहीम क्या है? ये स्पेशल है। ये क़यामत के दिन, ये अल्लाह ताला की एक सिफत है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने मोमिनीन पर, अपने बरगज़ीदा बंदों पर मेहरबानी करेंगे, तो वो ख़ास है। और अर्रहमान जो है ये आम है, यानी दुनिया के एतबार से वो हर किसी को देता है, हर किसी पर उसकी शफ़क़त
جاری ہے، اور الرحیم میں قیامت کے دن یہ خاص مہربانی ہوگی اور یہ مومنین پر ہوگی۔ مالک یوم الدین، جزا اور سزا کے دن کا وہ مالک ہے۔ اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا صرف اس دن مالک ہوگا، اس سے پہلے مالک نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ تو اس کائنات کے بننے سے پہلے بھی مالک تھا اور بننے کے بعد بھی مالک ہے، یعنی وہ تو مالک ہے ہی۔ اس میں یہاں پر فلسفہ یہ ہے، یہاں پر مشرکین کے عقیدوں کا رد ہے، یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں فلاں بچائے گا، ہمیں نبی بچائے گا، ہمیں ولی بچائے گا، ہمیں صوفی بچائے گا، ہمیں مطلب یہ قبر والا بچائے گا۔ اس طرح کے عقیدے ہم آئے روز دیکھتے ہیں، تو ان عقیدوں پر رد ہے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ جن کے متعلق تم یہ خیال کرتے ہو کہ یہ ہمیں بچائیں گے، ایسا نہیں ہے، مالک تو میں ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک ہوگا اور کوئی مالک نہیں ہوگا، نہ نبی ہوگا، نہ پیر ہوگا، نہ ولی ہوگا، کوئی نہیں ہوگا، نہ بزرگ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس دن یہ کہیں گے لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہی ہے؟ تم تو یہ سمجھتے تھے کہ مجھے فلاں بچائے گا، مجھے فلاں بچائے گا، آج کس کی بادشاہی ہے؟ میرا اختیار ہے، آج میرا اختیار ہے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے سورہ زمر، سورہ نمبر 39 اور آیت نمبر 19 میں، افمن حق علیہ کلمۃ العذاب افانت تنقذ من فی النار، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جس پر عذاب کا فیصلہ ہو چکا، کیا تم اس کو مجھ سے بچا سکتے ہو؟ دوزخ میں وہ گر رہا ہے، کیا تم اس کو بچا سکتے ہو؟ یہاں پر دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں، یہاں پر یہ بھی عقید توحید ہے کہ اس دن کوئی نہیں بچا سکے گا، اختیار اور بادشاہت صرف اسی کی ہوگی۔ لہٰذا ہمیں یہ بات جان لینی چاہیے، ہم اگر بچیں گے تو اپنے ایمان اور عقیدے کی بنیاد پر بچیں گے، ہمیں وہاں کوئی نہیں بچا سکے گا۔ یہ ہمارے باطل عقیدے ہیں کہ ہمیں فلاں بچائے گا، ہمیں فلاں بچائے گا، ہمیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ عربی قاعدے کے مطابق اگر مفعول پہلے آئے اور فاعل بعد میں آئے تو اس میں حصر پیدا ہو جاتا ہے، وہ محصور ہو جاتے ہیں، اس میں تخصیص پیدا ہو جاتی ہے، اور عربی دان، عربی کو سمجھنے والے اس کا ترجمہ کچھ اس طرح کرتے ہیں، ایاک نعبد نخصک بالعبادت و ایاک نستعین نخصک بالاستعانت، یعنی یہ ڈپارٹمنٹ مدد مانگنے کا اور عبادت کرنے کا، یہ ڈپارٹمنٹ بالکل حصر میں آ گیا، یہ محصور ہو گیا، اب آپ اس سے باہر نہیں نکل سکتے ہیں۔ آپ کا خالق، مالک، رازق، نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ ہوگا، دوسرا نہیں ہوگا۔ اس حصر سے، اس قلعے سے، اس قید سے آپ نہیں نکل سکتے، کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے مدد مانگنے کا ڈپارٹمنٹ اور عبادت کا ڈپارٹمنٹ، یہ بالکل حصر ہو گیا، یہ خاص ہو گیا اللہ کے لیے، اس میں تخصیص پیدا ہو گئی، اس میں حصر پیدا ہو گیا، یہ کام محصور ہو گیا۔ اب آپ اگر یا علی مدد کے نعرے لگائیں گے تو شرک کریں گے، یا رسول مدد کے نعرے لگائیں گے تو شرک کریں گے، یا غوث مدد کے نعرے لگائیں گے تو شرک کریں گے، یا بابا مدد کے نعرے لگائیں گے تو شرک کریں گے۔ آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کے فلسفے کے خلاف کام کیا، آپ اس کے فلسفے کو سمجھے ہی نہیں ہیں، یہ کام آپ حصر میں آ گیا۔ آپ نبی کو بھی نہیں پکاریں گے، ولی کو بھی نہیں پکاریں گے، کسی کو بھی نہیں پکاریں گے، مدد مانگیں گے تو اللہ سے مانگیں گے اور عبادت کریں گے تو اللہ کی کریں گے۔ یہ کیا ہے؟ محصور ہونا، حصر ہونا۔ تو یہ فلسفہ پوشیدہ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین میں۔ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم نہیں جانتے، ہم بھٹکے ہوئے، ہم نہیں جانتے، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کے بارے میں بتا دے، ہمیں اسٹریٹ پاتھ پر چلا دے، ہمیں سیدھے راستے پر چلا دے، ہم نہیں جانتے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ ہم نہیں جانتے، اے اللہ ہم نہیں جانتے صراط مستقیم آخر ہے کیا۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے سورہ یاسین، سورہ نمبر 36 اور آیت نمبر 1 میں، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط المستقیم۔ یاسین، اور قسم ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قسم ہے قرآن با حکمت کی، انک لمن المرسلین، تم پیغمبروں میں سے ہو، تمہیں میں نے بھیجا ہے، علی صراط المستقیم، اور تم ہی سیدھے راستے پر ہو، تم ہی اسٹریٹ پاتھ پر ہو، تم صراط مستقیم پر ہو۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے سورہ ال عمران، سورہ نمبر 3 اور آیت نمبر 51 میں، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم۔ عیسیٰ علیہ السلام اپنے قوم کے لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ ان اللہ ربی و ربکم، ان اللہ ربی و ربکم، اللہ میرا اور آپ کا بھی رب ہے، فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم، اور یہ نبی والا راستہ تو سیدھا راستہ ہے، یہی تو صراط مستقیم ہے، تو میرے پیچھے پیچھے ہیں، اللہ کی بندگی اختیار کریں، اللہ کی بات مان لیں، تو یہ کیا ہے؟ ھذا صراط مستقیم، یہ صراط مستقیم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ زخرف، سورہ نمبر 43 اور آیت نمبر 61 میں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بات ہو رہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے ہیں وَاتَّبِعُونِی، اور میری اتباع اختیار کرو، میری اطاعت اختیار کرو، میری سنتوں پر عمل کرو. یہ کیا ہے؟ ھذا صراط مستقیم، اور یہ ہے صراط مستقیم ہے، یہی تو سیدھا راستہ ہے، یہی تو اسٹریٹ پاتھ ہے. صراط مستقیم کی ڈیفینیشن اللہ تعالیٰ خود بتا رہے ہیں. یہاں پر سنت سے انکار کرنے والوں اور صحیح حدیث سے انکار کرنے والوں پر رد ہے. وہ یہ کہتے ہیں صرف قرآن، صرف قرآن، قرآن کو وہ صرف مانتے ہیں. اور یہاں پر صراط مستقیم کی ڈیفینیشن اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. صراط مستقیم پر کون لوگ ہوتے ہیں؟ صراط مستقیم پر انبیاء ہوتے ہیں، صراط مستقیم پر رسول ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے وہ برگزیدہ اور غیر معمولی لوگ ہوتے ہیں. اور ہمیں بھی یہ بتایا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی خوبصورت بات ہے یہ، کتنی غیر معمولی بات ہے یہ. کہتے ہیں وَاتَّبِعُونِی، اور میری اتباع کرو، میرے ہی پیچھے پیچھے اور میری ہی سنتوں پر عمل کرو، میری ہی اطاعت اختیار کر لو. اور یہ کیا ہے؟ ھذا صراط مستقیم، یہی تو سیدھا راستہ ہے، یہی تو سیدھا راستہ ہے. یعنی یہ صرف قرآن کے رٹ لگانے والے، صرف قرآن، صرف قرآن، یہ اصل میں گمراہ لوگ ہیں اور قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. سنت بھی ایک غیر معمولی چیز ہے، یہ دین کا حصہ ہے، آپ نے اس پر عمل کرنا ہے. انبیاء کا راستہ یہی ہوتا ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ آپ نبی کی اتباع اختیار کریں، نبی کی سنتوں پر عمل کریں. تو یہ ایک غیر معمولی بات ہے. صراط مستقیم کی تعریف ہی یہی ہے کہ انبیاء کا راستہ. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تم نے اپنا انعام کیا، جو آپ کے انعام یافتہ لوگ تھے، ان کا راستہ. یہاں پر یہ بھی قابل غور بات ہے کہ یہاں پر یہ نہیں بتایا گیا کہ ہمیں قرآن کا راستہ، ہاں قرآن کا راستہ، مگر کن کے ذریعے سے؟ انبیاء کے ذریعے سے، شہداء کے ذریعے سے، صدیقین کے ذریعے سے. یعنی انبیاء ہی کی اطاعت میں آپ کے لیے نجات ہے، آپ اس سے جان چھڑا ہی نہیں سکتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر نبی کی اطاعت کرو گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو کامیابی ہے، ورنہ کامیابی نہیں ہے. صراط الذین انعمت علیہم، انعام یافتہ لوگ سب سے پہلے کون ہے؟ انبیاء، پھر شہداء، صدیقین، یہ لوگ پھر آتے ہیں مومنین. تو ان کا راستہ کیا ہے؟ نبی والا راستہ، سنت والا راستہ، پیروی والا راستہ. اور کیا ہے؟ ان پر غضب بھی نہیں ہوا. غیر المغضوب علیہم، یہ انعام یافتہ لوگ یہ ہیں کہ ان پر نہ ان پر غضب ہوا، ولا الضالین، اور وہ نہ گمراہ تھے. آمین. اے اللہ ہماری یہ دعا قبول فرما. لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور ان کی اطاعت، اتباع ہمارے لیے بہت ضروری ہے. عمرہ کیسے کرنا ہے، حج کیسے کرنا ہے، نکاح، طلاق، خوشی کے معاملات کیسے کرنے ہیں، یہ سب کا سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی بتائیں گے. اور وہ دین کو بیان کرنے کے لیے ہی آئے تھے. ان سے، ان سب چیزوں سے انکار کرنا اور کہنا کہ صرف قرآن کافی ہے، یہ علم کے ساتھ بھی زیادتی ہے، یہ سنت کے ساتھ بھی زیادتی ہے، اور یہ خود دین کے ساتھ زیادتی ہے. ہاں اگر کوئی اس طرح کی روایت یا حدیث پیش کی جاتی ہے اور قرآن اور جو اصول بنائے گئے ہیں ان کے خلاف ہو، تو ہم کہیں گے کہ یہ فیبریکیٹڈ ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ درست نہیں ہے، یا یہ ضعیف ہے. صحیح حدیث سے انکار کرنا یا سنت سے انکار کرنا یہ درست نہیں ہے. نماز کی ہر رکعت میں ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ کیا ہے؟ دعا ہے. اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ نماز انسان کو اچھے کاموں کی طرف مائل کر دی اور برے کاموں سے انسان کو روکتی ہے. لیکن اس کا ظہور ہمیں اپنی زندگی میں نظر نہیں آ رہا، نہ ہمارے ایمان میں نظر آ رہا ہے، نہ ہمارے اعمال میں نظر آ رہا ہے. یعنی عقائد میں بھی وہ چیز نظر نہیں آ رہی اور نہ ہمارے عمل میں وہ چیز نظر آ رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ام القرآن سورہ فاتحہ جو ہم ہر رکعت میں پڑھتے ہیں، ہر رکعت میں ہم پڑھتے ہیں، اس کو ہم سمجھ کر نہیں پڑھتے. اس کے فلسفے کو ہم نے سمجھا نہیں ہے، اس کا جو توحیدی درس ہے اس کو ہم نے سمجھا نہیں ہے. مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں ہر رکعت میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. پھر نماز کی حد تک ہم یہ کہتے ہیں. باہر نکل کر ہم کیا کرتے ہیں؟ یا غوث مدد کے نعرے ہمیں سنائی دیتے ہیں، یا علی مدد، یا بابا مدد، یا علی مدد، اس طرح کے نعرے ہم سنتے ہیں. نماز میں ہم کیا کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور پھر وہاں کیا کرتے ہیں؟ وہاں اللہ تعالیٰ سے وعدہ کرتے ہیں کہ تجھ ہی کی عبادت کریں گے، تجھ ہی سے مدد مانگیں گے. اور باہر ہم کچھ اور کرتے ہیں. باہر پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنے گھر کے اوپر گھوڑے کا نال لٹکا لیتے ہیں، کالا جھنڈا لہراتے ہیں اور ہانڈی رکھتے ہیں کہ یہ نظر بد سے بچائے گی، ما فوق الاسباب. تو ابھی آپ نے نماز میں کہا اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، وہاں پھر ہانڈی سے مانگتے ہیں، گائے کے گوبر سے مانگتے ہیں، تعویذوں سے مانگتے ہیں، بزرگوں سے مانگتے ہیں، ولیوں سے مانگتے ہیں، نبیوں سے مانگتے ہیں. یہ کیسی توحید ہوئی؟ کیا یہ سورہ فاتحہ کے ساتھ مذاق نہیں ہے؟
سورہ فاتحہ میں آپ پڑھتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں۔ اسی طرح آگے جا کر آپ کہتے ہیں اے اللہ ہمیں نبی کے راستے پر چلا دے، صدیقین کے راستے پر چلا دے، شہداء کے راستے پر چلا دے، لیکن آپ چلتے نہیں ہیں، سنت پر آپ عمل نہیں کرتے ہیں۔ آپ دعا کرتے ہیں کہ ہمیں سنت پر چلا دے، صراط الذین انعمت علیہم، انبیاء کے راستے پر ہمیں چلا دے، لیکن آپ چلتے نہیں ہیں۔ تو کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں، کیا یہ منافقانہ رویہ نہیں ہے؟ کیا یہ سورہ فاتحہ کے ساتھ مذاق نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سورہ فاتحہ کے اس فلسفے کو سمجھ جائیں۔ اگر ہم اس کو سمجھیں گے تب بھی تبدیلی آئے گی، اور اس کا ظہور ہمارے ایمان میں ہوگا اور ہمارے عمل میں بھی ہوگا۔ ہمیں تبدیلی ضرور آئے گی اگر ہم اس کو سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔